سابق وزیر خزانہ اسد عمر نے ٹویٹر پر تمام مسلمانوں کو عید کی مبارکباد دی، ساتھ ہی ساتھ انہوں نے پاکستان کرکٹ ٹیم سے بھی اس خوشی کو برقرار رکھنے کی درخواست کر دی۔ اسد عمر کے جواب میں محمد عامر نے کہا، جی سر بالکل انشاءاللہ پوری کوشش کریں گے، آپ لوگ بھی مہربانی کر کے ایسا کام کریں کہ پورا پاکستان ہمیشہ خوش رہے۔ اسد عمر نے ایک بار پھر ٹویٹ کرتے ہوئے کہا کہ انشاءاللہ بڑے پلیئر بڑے اسٹیج پر پرفارم کرتے ہیں، قومی ٹیم ایک بار پھر ٹورنامنٹ میں اپنی کلاس کو ثابت کرے گی، بھارت کے میچ میں کوہلی اور روہت کی وکٹیں آپ کی منتظر ہیں۔